اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ہے ابو بکر اور آپ سب لوگ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل شنو ٹیکنیکل۔ میرا یوٹیوب کا پہلا نام تھا فرسٹ یو تھا اور اب ہے شنو ٹیکنیکل، میں نے نام چینج کیا۔ تو آج ہمارا جو ویڈیو ہے اس میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ کیسے اپنا نام پر رنگ ٹون بنائیں گے، اور وہ بھی ایسا ہوگا کہ میرا نام ابو بکر ہے تو میں ایسا بتاؤں گا، ابو بکر بھائی فون اٹھاؤ، آپ کو کسی نے دل سے یاد کیا، یہ ایسا کوئی بولے گا وہ، ٹھیک ہے، اور آپ کے رنگ ٹون پر آپ وہ لگائے گے، ٹھیک ہے۔ تو پلیز آپ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اب ہی سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی جو بیل آئیکن ہے اس پر دبا دیجئے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگ ہمارے آنے والے ویڈیو سے بر وقت آپ کو ملتے رہا، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے آپ اپنا براؤزر پہ آ جائے، کوئی بھی براؤزر ہو، جیسے میں کروم اوپن کروں، اگر آپ کے پاس کروم ہو تو اچھی بات ہوگا۔ جیسے ہمارا نیٹ جو ہے وائی فائی تھوڑا سلو ہے، اس لیے یہاں سرچنگ بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ یہ آپ دیکھتے ہیں آ گیا سرچ اور ٹائپ ایڈریس، میں یہاں پیسٹ کروں، میں نے جو پیسٹ کیا یہ آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہے FDMRN نیم رنگ ٹون میک، اس پر کلک کیجئے۔ تو میں نے نام نہیں سرچ کیا تو سب سے پہلے میں ادھر اپنا نام سرچ کروں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ اس کو ہٹا دیجئے اور اپنا نام لکھ کے پھر سرچ کریں، یہ سارے آ گیا۔ السلام علیکم ابو بکر پلیز پک اپ دا فون، اس پر بھی مت کلک کیجئے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ دیکھتے ہیں السلام علیکم ابو بکر، آپ نے فون اٹھایا اور نیم جو ہے وہ بھی شاید بتائے گا۔ تو میں یہ ڈاؤن لوڈ کروں، یہ آپ دیکھتے ہیں میں نے ڈاؤن لوڈ پر کلک کیا۔ السلام علیکم ابو بکر خان، اپنا فون اٹھائی۔ اب دیکھ السلام علیکم ابو بکر خان، اپنا فون اٹھائی۔ تو السلام علیکم مجھے ابو یہ بکر پسند خان، ہے تو میں اپنا یہ فون ڈاؤن لوڈ اٹھائی۔ کروں۔ جیسے ہی میں نے یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے، یہ ڈاؤن لوڈ ہوا تو آپ اپنے السلام علیکم ابو بکر خان، اپنا فون اٹھائی۔ السلام علیکم ابو بکر خان، اپنا فون اٹھائی۔ السلام علیکم ابو بکر خان، اپنا فون اٹھائی۔ تو آج کا ویڈیو ہمارا یہ تھا، تو آنے والے ویڈیو سے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، تو سبسکرائب کیجئے ہمارا